بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو ایک اور جو جسم کا حصہ ہے, جسمانی حصہ ہے, وہ بتانے جا رہی ہوں. یہ بھی بہت اعلیٰ اور بابرکت ہے. آپ دونوں میں سے جو پہلا میں نے بتایا ہے وہ پری مکلات جنات کے اوپر وہ حصار کر لیں, اور یہ جو میں آپ کو اب بتانے جا رہی ہوں یہ بہت بڑا اور بلند حصار ہے. یہ آپ حمزاد کے عمل میں لازمن کیجئے گا, ٹھیک ہے. آپ نے ایک دیکھیں, پہلے جو میں نے حصار بتایا تھا وہ بھی بہت بلند اور بابرکت تھا, لیکن اب جو بتا رہی ہوں یہ بھی بہت اور اعلیٰ اور قسم کا ہے. جن لوگوں کا دماغ متاثر ہوتا ہے یا ان کو ڈر اور خوف ہوتا ہے رجت ہونے کا, یا رجت نہ ہو جائے, یا دماغ ان کا یہ رجت کا شکار نہ ہو جائے, ان کے لیے تو بہت بلند ہے, ٹھیک ہے. خاص کر مقلات اور حمزات کے بارے میں تو یہ بہت اعلیٰ ہے, ٹھیک ہے. آپ یہ لازمی کیجیے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, حصار سے پہلے آپ نے چھری لے لینی ہے یا چاک لینا ہے, جسے آپ حصار قائم کریں گے. آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 11 مرتبہ, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے, ٹھیک ہے. اور درمیان میں آیت الکرسی جب آپ کی 6 دفعہ ہو جائے تو پھر درمیان میں آپ نے 11 مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سوری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر پڑھنی ہے 11 مرتبہ, ٹھیک ہے. پھر یہ بہت بلند حصار ہو جائے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, اگر آپ دیکھیں حصار اس لیے لازم ہے کہ عمل کے رجت کا خوف ہو, یا رجت جسم کے اثر پڑنے کا خوف ہو, یا دماغ متاثر ہونے کا, یہ حصار اس کے لیے قائم کیا جائے گا, ٹھیک ہے. تو آپ تاکہ یہ اتنا مضبوط حصار ہے کہ اندرونی بیرونی خطرات کا اثر اس سے نہیں ہوتا. اگر یہ دل پہ ہو یا آپ نے پھونک ماری ہو تو جو خوف زدہ ہوتے ہیں یا ان کو چیزیں نظر آتی ہیں جب عمل کرتے ہیں تو اس کا ڈر بھی نہیں ہوتا. تو اللہ پاک اس کو اپنی امان میں رہتا ہے, یہ حصار اپنی حفاظت خود کرتا ہے. اور انسان کو مطلب کہ کسی بھی ایسے جنات پری جو اس کے پاس اندر کمرے میں داخل ہوتے ہیں جہاں پر وہ عمل کر رہا تھا وہاں داخل ہوتے ہیں, ان سے اس کو بچاتا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, آیت الکرسی پڑھنی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے جب 11 مرتبہ اپنی آیت الکرسی ختم کر لینی ہے تو 3 مرتبہ آپ نے جب آپ عمل کرنے لگے تو 3 مرتبہ آپ نے جو اللہ کے نامی نام ہے, ٹھیک ہے, یا اللہ پاک کے جو نانوے نام ہے قرآن پاک کے شروع میں آتے ہیں, تو اکثر لوگوں نے لکھے ہوتے ہیں, اکثر نے نہیں لکھے ہوتے, لیکن ہم وہ نانوے نام جو سے ہیں اللہ پاک کے اسماء الحسنا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ لے لیجئے گا, وہ آپ ضرور پڑھیے گا 3 مرتبہ. آیت الکرسی 11 کے جب مکمل ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ اللہ پاک کے نام پڑھنے ہیں جو 99 ہیں, 99 ہیں, تو وہ پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مارے, چاک کے اوپر پھونک مارے, عمل شروع کریں ان شاء اللہ. آپ روز ایسے کریں اور پھر تالی والا عمل کریں, تالی والا حساب جب آپ سونے لگے یا لیٹنے لگے تو تالی بجا دے, جہاں جہاں تک تالی ہوگی وہاں تک آپ کو کچھ چھو بھی نہیں سکے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. میں آپ کے لیے اس سے بھی زیادہ اور بلند برون اور اچھی چیزیں جاتی ہوں, اور پیارے پیارے سے عمل جنات پری مکلات بلاتی رہوں گی, ٹھیک ہے. اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو میں بھی گناہ گار, اللہ کا اللہ کی نیک بندی ہوں, مجھے بھی معاف کر دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. شیئر کریں تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں. تو میں نے پہلے حافظات کی اور جنات پری مکلات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے, کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے, وہ متنا تیسرے کاجل تھا. اگر آپ وہ لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ, اپنے ہاتھ پہ, ہتھیلی پہ, انگوٹھے پہ, انگوٹھی کے ناخن پہ اور انڈے پہ, تو آپ دیکھیے گا کہ حافظات کا نزول کتنا خوبصورت اور کتنا اعلیٰ قسم کا
ہوگا اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی. اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات مغلات حضرات کے جو عمل ہوں گے اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا وہ میں بتاؤں گی. عام اگربتی بھی کام کرتی ہے لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی. اس سے حضرات مغلات پری جن حمزاد مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے. جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے اسی طرح جیسے ہی وہ جلے گی اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی تو ان کا نزول جلدی ہوگا. اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مغلات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں اور وہ بنانا سیکھ لیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی اور آپ ہی کے لیے ہے آپ کے فائدے کے لیے ہے بتاتی چلوں کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو امبر مشک زعفران کے بخورے جلائیں. بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی ٹھیک ہے نا یا جیسے سفو ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں تو وہ جلائیں یا اس قسم کی اگربتیاں جلائیں ان کی اگربتیاں بنائیں وہ پھر جلائیں. اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے غریب انسان غریب آدمی یا غریب میری بہن جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی تک بھی نصیب ہوتی وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائیں. اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے وہ کہاں سے اتنی مہنگی یہ مشک اور زعفران اور یہ امبر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائیں. امبر مشک زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں سے ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئیں تب بھی کم ہے. ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی یا جو میں آپ کو سفید بتاؤں گی کوئی حیثیت نہیں رکھتا انتہائی بلند اور بالا ہے یہ بہت چھوٹے ہیں. مشک زعفران اور دوسرے امبر اس سے کو کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے. آپ وہ والی اگربتی وہ والا سفید بنائیں ان شاء اللہ آپ حاضرات جنات کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے. قابو نہ کریں دوستی کر لیں چاہت جیسی برتیں گے ویسا مسکرا آپ کو سلا ملے گا. تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزوں کی بہت سستی آل اور خوشبودار ہوگی ٹھیک ہے. تو ان اگزام کو آپ نے کیا کرنا ہے کوٹ کر تھوڑا تھوڑا سا جلائیں جیسے تھوڑے سے کوئلے آپ دہکا لیں ٹھیک ہے. بس ان کے اوپر تھوڑا سا یہ سفید ڈالیں تو آپ کا پورا کمرہ اگربتی تو کیا اہمیت رکھتی ہے یہ پورا کمرہ مہکا دے گی ٹھیک ہے. جو بھی آپ کو سفید بتایا جائے گا آپ نے کیا کرنا ہے جب بھی حاضرات کروانے ہونا وہ کاجل آپ بنا لیں حاضرات کی اگربتی بنا لیں. اس کے بعد میں آخری ویڈیو بناؤں گی اور وہ ہوگی حاضرات کا جو ہوگا ایک تعویذ ہوگا وہ آپ کو بتاؤں گی. وہ آپ نے آن لائن ویڈیو پہ بھی چل رہا ہوگا تو وہ آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے لینا ہے اور اس کو آپ نے چلانا ہے. تو حضرات کا نزول اگربتی چلا لیجیے گا سیاہ کاجل بچہ باز بٹھا لیجیے گا یہ خود کرنا ہے تو مغرب اثر کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا اور سیاہی بنا لیجیے گا اگربتی کا یہ سفوف لے آئیے گا اور وہ ایک تعویذ ہے وہ ویڈیو میں پوسٹ کر دوں گی تو وہ آپ لے لیجیے گا تو وہ آپ نے لازمن استعمال کرنا ہے. جی تو جناب میں اب آپ کو اگربتی کا یہ بتانے جا رہی ہوں لیکن آپ نے یہ کرنا جب آپ جیسے ہی آپ نے عمل شروع کرنا ہے تھوڑے سے دو کوئلے جلا کے ایک برتن میں رکھ کے کوئلے جلانے کوئلوں کے اوپر اگربتی کا یہ تھوڑا سا سفوف سلگانا ہے تو اتنا ہی کافی ہے کمرہ خوشبو سے موتن ہو جائے گا. یا تھوڑا سا اس اجزاء کو جلائیں جیسا آپ کا دل چاہے استعمال کریں ان اجزاء کی خوشبو سے دور دور سے حضرات اور روحیں مقلات اور جن پری حمزاد مقناطیس کی طرح دیوانہ وار کیجیے آئیں گے وہ اس خوشبو کے دیوانے ہیں. اگر سچ پوچھا جائے تو یہ مقلات کو حاضر کرنے اور پری کو حاضر کرنے اور جو ہوتے ہیں حضرات کو حاضر کرنے کا حیرت انگیز نایاب جو خوشبو کا جو یہ عمل ہے کمال کا ہے ٹھیک ہے نا. یہ آپ نے لازمن بنانا ہے کوئی بھائی اگر کرنا چاہتا ہے بہن کرنی چاہتی ہے ہم نہ
انسان کی دنیا میں آ جاتے تو یہ سکون کبھی نہ بھولیے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, فارمولا میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں یا نسخہ میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, ایک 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 برہم روٹی ایک تولا, نمبر ایک, نمبر دو بانچر ایک تولا, نمبر تین گلاب کی پھول ایک تولا, نمبر چار کافور ایک تولا. دیوار کا برادہ ایک تولا, مشک دانا ایک تولا, سفید سندے کا برادہ ایک تولا, نمبر آٹھ ناگر موتھا, کیا ناگر موتھا ایک تولا, نمبر آ جاتا ہے اب چودہ جائفل ایک تولا, پندرہ چار تولا, کل اجزاء ملا کر 22 ہو گئے. آپ دوبارہ سے میری ویڈیو کو کاؤنٹ کر لیجیے گا, آپ کو دوبارہ میں بتا دیتی ہوں صرف آپ کی خاطر. آپ اگر محنت کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں آپ پھر محنت رائے گا نہ جائیں. دوبارہ سن لیں, نمبر ایک باہم روٹی ایک تولا, نمبر دو بال چر ایک تولا, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولا, نمبر چار کفور ایک تولا, نمبر پانچ دیوانہ کا برادہ ایک تولا, نمبر چھ مشک دانا ایک تولا, نمبر سات سفید سندل کا برادہ ایک تولا, نمبر آٹھ ناگر موتھا ایک تولا جائفل, نمبر کہاں تھی, ہاں جی بولے تھوڑا سا یہاں سے ایک اور لائن آتی ہے, ٹھیک ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. آپ نے کی چیزیں جو سی ہیں, ناگر موتھا ایک تولا, نمبر آ جاتا ہے نو رال ایک تولا, نمبر دس اسگن بال. دوبارہ سن لیں, نمبر دس والا ہے اسگن بال ایک تولا, نمبر گیارہ گگول ایک تولا, نمبر جو بارہ ہے لبان ایک تولا, نمبر تیرہ ہے دار چینی ایک تولا, نمبر چار چودہ ہے جائفل ایک تولا, نمبر پانچ جاوتری ایک تولا, نمبر چھ سوری میری کاؤنٹنگ میں غلطی پھر آ گئی ہے, تو نمبر یہ جائفل جن سے پندرہ ایک تولا, سولہ تیز پات ایک تولا, اور ستارہ چھوٹی الائچی ایک تولا, اٹھارہ پنٹری ایک خوشبودار گھاس ہوگی اس کا نام ہوگا پنٹری, ٹھیک ہے ایک تولا, انیس اگر خوشبودار لکڑی اس کا نام ہوگا اگر خوشبودار لکڑی ہوگی ایک تولا, بیس زرنب ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے ایک تولا, اور بائیس اکیس چینسا خمس ایک تولا, اور بائیس چینسا جیلا ایک تولا. اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں, تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں, کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی, تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں. مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے لی ہے, تو مجھ سے بھی کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی, چلتی ہوئی ویڈیو جس میں آپ کو بتا دوں گی, تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی, تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں, اس میں باقاعدہ نام لکھے ہوں گے. ٹھیک ہے, اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا, ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے, اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ایک پنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی. آپ کوشش کیجیے گا ایک دو پنساری سے مل جل کر, تو جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو, تو اچھا مکمل 22 ہونا چاہیے, یہ بات یاد رکھیے گا. میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا دوں پیپر کو. ٹھیک ہے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور ایک اور آدابِ حضرات کو کبھی نہ بھولیں, وہ سب سے اعلیٰ ہے, بلند ہے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. دعا میں یاد رکھیے گا, اگر بتی با کمال ہے آپ ایک دفعہ بنا لیں, آپ کو دوبارہ پھر بنانے خود بخود ہی آ جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیں, اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. سہر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے.